अस्सलाम वालेकुम। कहावत है कि खाली जहन शैतान का घर होता है। उन दिनों मुझे भी फरागत थी, घर के काम को हाथ नहीं लगाती थी, बस हाथ पर हाथ धरे बैठे सारा दिन बोर होती रहती थी। रोमानी नॉवल पढ़ने का भी शौक था। उन्हीं दिनों मोबाइल फ़ोन आ गया और मैं उसमें जुड़ गई। दिन रात मोबाइल फ़ोन देखने के अलावा और कोई काम नहीं था। वालिदा मना करती कि इतना मत देखा करो। शायद इन्हीं चीज़ों का असर था कि मुझे अपने हमसाये से मोहब्बत हो गई, जो 5 बच्चों का बाप था। मेरा ताल्लुक़ पंजाब के एक मुअज़्ज़िज़ घराने से था, जबकि वो गैर बरादरी का था और हमारे बराबर वाला मकान उसने किराए पे लिया हुआ था। ये मोहब्बत इतनी अचानक और अंधी हुई कि जैसे आंधी उठी हो और मुझे कुछ सुझाई ना दिया हो। एक माँ के अंदर ही जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला कर लिया। ये तो साबित था कि वालिदैन की नज़रों में ये रिश्ता कबूल ही नहीं होगा और वो किसी सूरत मेरी माजिद से शादी नहीं करेंगे। उम्रों का इतना फ़र्क और ऊपर से सौतन और उसके 5 बच्चे। उसका तो घर भी किराए का था। इन हालात में कोई अक्ल की अंधी भी हो तो ऐसे आदमी से शादी ना करे। लेकिन मेरे अक्ल के तो सारे चिराग बुझ चुके थे। मैं सिर्फ इस वजह से माजिद से मरूब हो गई कि वो मेरे हुस्न की बहुत तारीफ़ करता था। किस्सा ये था कि उसकी सबसे बड़ी अकेला ने उसी स्कूल में दाखिला ले लिया जिसमें मैं पढ़ती थी। इस तरह हम साथ साथ आने जाने लगे। अकीला को माजिद को स्कूल छोड़ने और लेने आता था। पहले मुझे हमारे वालिद और कभी मुलाजमा छोड़ने जाती थी। जब अकीला का साथ मिला तो उसी के साथ आने जाने लगी। इस तरह से मैं उसके घर भी जाया करती थी। वहाँ माजिद मुझसे बातें करने लगता और मेरी बहुत तारीफ़ करता था। एक रोज़ उसकी बीवी बीमार होकर मायके चली गई। दरअसल वो अपने 5वें बच्चे को जन्म देने गई थी। घर में उसके चारों बच्चे और बूढ़ी दादी अकेले थे। माजिद को मुझे घेरने का मौका मिल गया। वो एक खूबसूरत शख्स था। कद काट से, सूरत शक्ल और शख्सियत से वजीह था। खूबसूरत ज़बान का मालिक था वो। उससे अपना आइडियल बना लिया और उसकी मीठी ज़ुबान के घेरे में आ गई। उसकी बीवी मायके में ही थी। एक रोज़ स्कूल जाने के बहाने माजिद के साथ अकेली चली गई और उससे निकाह कर लिया। निकाह के बाद मुझ पर घर वालों का ऐसा खौफ गालिब आया कि घर से ही निकल गई। जवान बेटी अकेली घर से गायब हो जाए तो ये तो वालिदैन के लिए मरने का मकाम था। बहरहाल एक हफ्ते के बाद घर वालों ने मुझे तलाश कर लिया। वालिद साहब ज़ारो कतार रोते हुए मुझे घर ले आए। आंसुओं से उनकी सफ़ेद दाढ़ी भीग चुकी थी। माँ भी दीवानी सी हो रही थी। घर लाकर वालिद ने मुझे मारा पीटा और ना बेइज्जती की, बल्कि तहम्मुल से समझाया कि बेटी तुम कमसुन और नादान हो। माजिद से निकाह करना तुम्हारा जज्बाती फैसला है। वो 5 बच्चों और बीवी वाला एक शादीशुदा मर्द है। तुम फौरन उससे रिश्ता ख़त्म कर लो। यह सरासर गलत फैसला है। तुम्हें चंद दिनों बाद ही इस पर पछताना पड़ेगा। मेरे सर पर तो जैसे इश्क का भूत सवार था और अक्ल पर पर्दे पड़े हुए थे। मैं कुछ साहूकार की बेटी तो नहीं थी, बस हम इज्जतदार लोग थे। आंखों पर मोहब्बत का ऐसा गहरा रंग चढ़ा कि मैंने वालिद की बात से साफ इनकार कर दिया और माजिद के साथ ज़िंदगी गुजारने का पुख्ता इरादा जाहिर किया। घर का जो फ़र्ज़ भी मुझे समझाता, मैं उसकी बात समझने के बजाय रो रो कर हलकान हो जाती थी। यहाँ तक कि खुदकशी करने तक नौबत पहुँच चुकी थी। तब वो मजबूर हो गए और इज़्ज़त के साथ बरादरी वालों के सामने मेरी रुखसती कर दी, क्योंकि अभी तक मेरे निकाह और घर से गायब रहने का इल्म किसी को ना हुआ था। बाप ने अपनी इज्जत बचाई
اور میری شادی کر دی۔ میں باقاعدہ دلہن بن کر سسرال آ گئی۔ جب ماجد کی پہلی بیوی مائکے سے آئی تو حیران رہ گئی کہ اس کی بیٹی کی ہم جوان اس کی سوتن بن کر گھر آ چکی ہے۔ اس وقت میری نندوں اور ساس نے میرا ساتھ دیا کیونکہ وہ ماجد سے محبت کرتی تھی، اسے ہی اپنا سربراہ اور دکھ سکھ کا سہارا سمجھتی تھی۔ انہوں نے ماجد کی خوشی کی خاطر نہ صرف مجھے قبول کیا بلکہ میرے لیے ڈھال بھی بنی رہی۔ اب میں نے شرط رکھی کہ وہ مجھے علیحدہ گھر میں رکھیں، میں سوتن کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ انہوں نے یہ شرط مان لی اور پہلی بیوی کو دوسرے کرائے کے مکان میں بچوں سمیت منتقل کر دیا اور میں نندوں اور دیور ساس کے ساتھ رہنے لگی۔ ماجد ادھر بھی رہتے اور پہلی بیوی بچوں کو بھی وقت دیتے تھے۔ ان کی زندگی 2 حصوں میں بٹ چکی تھی اور میں یہی سمجھ رہی تھی کہ وہ بس میرے ہیں، صرف مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ پہلی بیوی کے پاس تو وہ صرف رسم دنیا نبھانے کے لیے جاتے ہیں۔ 6 ماہ بعد پتہ چلا کہ ایسی شادی کا کیا انجام ہوتا ہے اور گھر سے بھاگ کر آنے والے کی سسرال میں کیا عزت ہوتی ہے۔ بات بات پر گھر سے بھاگی ہوئی کے تانے ملتے، بھاگی ہوئی کہہ کر سسرالیوں نے میرا جینا حرام کر ڈالا۔ میں گھر کا کھانا بنانے میں تو ساس کا ہاتھ بٹاتی تھی مگر مجھ سے ناشتے کے وقت اٹھا نہیں جاتا تھا کیونکہ والدین کے گھر رات دیر تک میں موبائل دیکھتی تھی، صبح بھی دیر سے اٹھتی تھی۔ صبح جلد اٹھنے کی میری عادت ہی نہ تھی، جبکہ ساس کہتی تم جلدی اٹھا کرو اور ناشتہ سب کے لیے تم ہی بنایا کرو۔ ماجد اور میرے دیور صبح 7 بجے گھر سے چلے جاتے تھے، 7 فجر کے وقت اٹھ جاتی تھی، لیکن میرے لیے اتنی جلدی اٹھنا آسان عمل نہیں تھا۔ اٹھ بھی جاتی تو تھوڑی دیر جاگنے کے بعد پھر سو جاتی اور 11 بجے تک سوتی رہتی۔ اس بات پر ساتھ مجھ پہ خفا رہنے لگی۔ ایک روز انہوں نے مجھے صبح 5 بجے جگایا اور کہا کہ آج تم سب کا ناشتہ تیار کرو گی کیونکہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ فجر کی نماز پڑھ کر سو گئی۔ میں اٹھی، چائے بنا کر پی تاکہ آنکھیں پوری طرح کھل جائیں، نیند کا خمار دور ہو۔ دودھ کا پتیلا نکال کر چولہے پہ رکھا اور صوفے پر لیٹ گئی کہ یہ ذرا گرم ہو اور پھر میں چائے بناؤں۔ صوفے پر لیٹتے ہی گہری نیند میں آ گئی۔ خبر نہ ہوئی کب دودھ ابل کر چولہے میں گرا، چولہا بھر گیا۔ جلے دودھ کی بو سارے گھر میں پھیل گئی اور گیس بھی لیک ہوتی رہی کیونکہ چولہا بجھ چکا تھا مگر بٹن تو آن تھا۔ سبھی کے ناکوں میں یہ ناگوار بو پہنچی اور وہ ہر کوئی کھانستا ہوا اپنے کمروں سے باہر نکلا۔ ساس بھی اٹھ گئی۔ کچن میں جا کر دیکھا تو بربادی کا سامان تھا۔ وہ غصے میں آپے سے باہر ہو رہی تھی۔ اس روز ماجد بھی گھر پہ نہیں تھے، وہ پہلی بیوی کے پاس گئے ہوئے تھے۔ بس ساس نے مجھے صوفے پر بے خبر سوتے ہوئے پایا تو غصے سے بھوکی شیرنی کی طرح جھپٹ پڑی اور مجھے نیند کے خمار سے بھری ہوئی آنکھوں والی کو دھکوں سے گھر سے باہر نکال دیا۔ اتنی صبح کہاں جاتی؟ ساتھ اماں ابا کا گھر تھا جس کا دروازہ اس وقت کھلا ہوا تھا اور والد فجر کی نماز پڑھنے مسجد گئے ہوئے تھے۔ سر پر اوڑھنی نہ پیر میں جوتی، ماجد کے گھر سے نکل کر میں اپنے والد کے مکان میں چلی گئی۔ لڑکھڑاتے قدموں سے ڈرتے اور روتے ہوئے اس گھر کی دہلیز پار کی جہاں سے ایک روز بغیر والدین کی عزت کا خیال کیے نکل پڑی تھی۔ روتے کامتے دیکھ کر محبت سے مجبور ممتا کی ماری نے مجھے پناہ دی اور اپنی باہوں میں لے لیا۔ یہ وہی گھر تھا جس کو میں نے محبت کی
चकाचौंध में ठोकर मार दी थी। प्यार करने वाले माँ बाप को धोखा दिया था। इसी छत ने मुझे पनाह दी, वरना कहाँ जाती। मैं इकलौती औलाद, वालिद भी अपने दिल से मेरी मोहब्बत नहीं निकाल सके थे। उन्होंने माजिद को बुलाकर जवाब तलब किया। उसने माफ़ी मांगी, कहा कि जब ज़ेब के साथ मेरे घर वालों ने ऐसा सलूक किया, मैं घर पे नहीं था। मेरे वालिद के कदमों को हाथ लगाया और मेरा ख्याल रखने का वादा किया। तब वो बोले कि आप अगर मेरी बेटी से पता रखना है तो उसने घर वालों के साथ नहीं रखोगे। मैं उसे अकेला भी तो नहीं रख सकता। मुझे कारोबार देखना होता है, काम के लिए जाना होता है। आपका भी कोई और बेटा बेटी नहीं है। आप बुढ़ापे में अकेले हो। अगर मेरी बात का बुरा ना माने तो आपने मकान का ऊपर वाला हिस्सा किराए पर दे दें। आपकी बेटी आपके साथ रहेगी। गोया माजिद ने इस तरह उनसे घर दामाद बनने की दरख्वास्त की थी। भला अब्बू ने हमसे किराया क्या लेना था। उन्होंने माजिद की दरख्वास्त को मान लिया। उन्होंने सोचा इस तरह कम से कम हमारी बेटी हमारी आंखों के सामने तो रहेगी। अब मैं और माजिद वालिद साहब के घर रहने लगे। वो एक दिन मेरे साथ रहते और एक दिन दूसरे घर में, जहाँ उनके बहन भाई और माँ रहती थी। अपनी पहली बीवी और बच्चों को भी उनके हमरा दोबारा से रख लिया कि वो भी अकेले ना रहें और 2 घरों का किराया भी ना देना पड़े। मेरे वालिदैन के घर में माजिद मेरा हर तरह से ख्याल रखते थे और मेरे माँ बाप के साथ भी इज्जत और एहतराम के साथ पेश आते थे, लेकिन घर का खर्चा नहीं देते थे। हमारा तमाम खर्चा मेरे वालिद ही उठा रहे थे। इस पर भी अब्बू चुप रहे कि उनकी कमाई खाने वाला दूसरा कौन था। मैं ही तो उनका सब कुछ थी। पहले ही उनके सारे असासे मेरे ही थे। जिंदगी आराम और सुकून से गुजर रही थी। माजिद रोज़ाना अब्बू की गाड़ी पर मुझे सैर के लिए ले जाते थे। अपनी गाड़ी उन्होंने दूसरे घर और बच्चों के लिए रखी हुई थी। हमें जहाँ कहीं जाना होता मैं अब्बू से कहती और वो मुझे अपनी गाड़ी दे देते थे। वो बहुत ठंडे दिल और दिमाग के इंसान थे। चाहते थे कि बेटी और दामाद में झगड़ा ना हो, लोग ना सुने और कोई बात ना करें। बेशक रुपया पैसा खर्च हो, लेकिन इज्जत खराब ना हो। मायके में मेरा 1.5 साल आफियत से गुजरा। एक दिन अचानक 5 मर्द हमारे दरवाजे पर आए। वालिद साहब ने दर खोलकर सवाल किया, आप कौन लोग हैं और किससे मिलने आए हैं? वो कहने लगे कि आप ही से मिलने आए हैं। हम माजिद के दोस्त हैं और उसके बारे में बात करने आए हैं। वालिद साहब घबरा गए, बोले वो घर पे नहीं है। आने वाले लोग कहने लगे, ठीक है वो घर नहीं है, लेकिन रहता तो यही है ना। उसने आपकी तरफ भेजा है, आप हमारी बात सुन लें। अबू घबराए हुए थे कि माजिद के इतने दोस्त क्यों आ गए। मेरे दामाद को तो कुछ नहीं हुआ। खैर, उन्होंने कुछ सोचकर उन लोगों से कहा, ज़रा ठहरिए, मैं माजिद को फ़ोन मिलाकर आपकी बात करवाता हूँ। वालिद साहब जेब से फ़ोन निकालने लगे तो ये गुंडे उनको धक्का देकर घर के अंदर दाखिल हो गए। ये रात 8 बजे का वक्त था। वो रकम का मुतालबा करने लगे। आपके दामाद पर हमारा 40 लाख का कर्ज है, वो आपके पास रहता है, आप उसके सरबराह हैं, तो उसके कर्ज की अदायगी के भी आप जिम्मेदार हैं। या तो इस रिश्ते से इनकार कर दें कि वो आपका दामाद नहीं है और इस घर में नहीं रहता, या फिर उसका कर्जा चुप करके दे दें। अब हम ज़्यादा सब्र नहीं कर सकते। मेरे वालिद साहब ने बहुत कहा कि उसको आने दें, रूबरू बात हो तो फिर इस मसले का हल निकालते हैं, मगर उन्होंने एक ना सुनी। वो कह रहे थे कि बेवकूफ़ बूढ़े,
اس نے تو ہم کو تمہارے گھر کا راستہ دکھایا ہے کہ جاؤ میرے سسر سے رقم لے لو، وہی میرے سرپرست ہیں۔ میرے والد نے کہا کہ میں ایسے کیسے آپ لوگوں کو رقم دے دوں، مجھے اس کے کاروبار کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے اور نہ آپ لوگوں کو جانتا پہچانتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہم خود تمہاری اس سے بات کروا دیتے ہیں۔ انہوں نے فون ملا کے ماجد سے بات کروا دی اور کہا کہ تم ہمارا تعارف کروا دو، اور فون میرے کان پہ رکھ دیا۔ ماجد نے ابو سے کہا یہ لوگ میرے کاروباری شریک ہیں، جتنی رقم دے سکتے ہیں اس وقت ان کو دے دیں، میں گھر آ کر آپ کو واپس کر دوں گا، اس وقت میں نہیں آ سکتا، کسی مشکل میں پھنسا ہوا ہوں۔ یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ میرے ابو بیچارے پسینوں پسین ہو گئے، نہ جانے عجیب سی سوچ میں مبتلا ہو گئے۔ آخر کار وہ گھنڈے ہمارے گھر میں زبردستی گھس کر سارا پیسہ اور زیور لے گئے، اور ابو نے جب مزاحمت کی تو میرے والد کو خوب مارا، بولے رقم کا فوری بندوبست کرو ورنہ ہم تمہارے داماد کو ختم کر دیں گے، اب ہم اس کو بخشیں گے نہیں۔ تھوڑا بہت روپیہ جو والد نے گھر میں رکھا ہوا تھا وہ تو دے دیا تھا، مگر وہ مکان کے کاغذات مانگنے لگے کہ ہم اس طرح اپنا قرضہ چکتا کر کے جائیں گے۔ کاغذات میرے والد نے نہ دیے، وہ سمجھ گئے تھے کہ ہم غیر لوگوں میں پھنس چکے ہیں۔ تبھی ابو کے سمجھانے پر میں نے ماجد سے طلاق لے لی، کیونکہ یہ ایسا واقعہ ہوا تھا کہ میں خود بھی بہت ڈر گئی تھی۔ ماجد نے بتایا کہ میں نے ان لوگوں کا قرض ضرور دینا تھا، لیکن انہوں نے مجھے قرض کی وصولی کی خاطر ایک جگہ بند کر دیا تھا۔ اگر میں فون پر جیسے وہ کہلوانا چاہ رہے تھے ویسا نہ کہتا تو ممکن تھا وہ آپ کو زیادہ نقصان پہنچا دیتے۔ وہ اسلحہ بھی رکھتے تھے، اسی وجہ سے میں نے ایسا کہا۔ میں اس وقت بے بس تھا، میں نے تو ماجد کی بات پہ یقین کر لیا تھا، لیکن والد صاحب نے نہ کیا تھا۔ کہا کہ جو شخص برے وقت پڑنے پر گھنڈے ہمارے گھر بھیج سکتا ہے وہ کل کو اس سے زیادہ بیہودہ حرکت بھی کر سکتا ہے۔ اگر قرض خواہ ایسے ہی تنگ کر رہے تھے تو مجھ سے کہتا۔ شروع دنوں میں طلاق لینے کا مجھے دکھ تھا، دل پر بہت چوٹ لگتی تھی، زندگی بے معنی لگتی تھی۔ طلاق لینے کے باوجود میرے دل میں اس کی محبت تھی، سوچتی تھی ایسا شخص مجھے نہیں مل سکتا جو ہر وقت میری تعریفیں کرتا رہتا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ خدا نے مجھے صبر دے دیا، آہستہ آہستہ میرے دل کو سکون ملنے لگا۔ میں تعلیم یافتہ تھی، گھر سے مجھے خرچے کی ضرورت نہیں تھی، پھر بھی خود کو بہلانے کی خاطر اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہتی تھی۔ میں نے ایک اسکول میں ملازمت کر لی، وہاں اپنی ہم عمر ٹیچروں اور لڑکیوں کے ساتھ میرا دل لگ گیا۔ سوچا بھی نہ تھا کہ دوبارہ شادی کروں گی میں۔ ایک شخص کا تلخ تجربہ بہت تھا، لیکن میری قسمت میں کچھ اور ہی تھا۔ 2 سال بعد میرا رشتہ طے ہو گیا۔ جب میں 16-17 سال کی ایک دوشیزہ تھی تو مجھے اندھی محبت نے ایک شادی شدہ مرد سے باندھ دیا، جس کے پیچھے میں نے اپنے خاندان کی عزت برباد کر دی تھی۔ آج سوچتی ہوں تو زندگی کے رنگ نظر آتے ہیں۔ میری دوسری شادی میری ایک غیر شادی شدہ لڑکے سے ہوئی جس کا نام ارسلان تھا۔ یہ رشتہ میرے والد صاحب نے ڈھونڈا اور کروایا تھا۔ ارسلان ان کے مرحوم دوست کا بیٹا تھا۔ وہ والد کے پاس کاروبار کے بارے میں مشورہ لینے آیا۔ باتوں باتوں میں والد نے پوچھ لیا، بیٹا تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ تم تو اچھا کما رہے ہو،
اور اپنے مرحوم باپ کا کاروبار بھی خوب سنبھال لیا۔ انکل میرے والدہ بیمار رہتی ہیں، والد زندہ ہوتے تو میری شادی کروا دیتے، اب کون کروائے گا بھلا۔ اس پر ابو نے اسے میرے بارے میں بتایا اور پوچھا کہ اگر تم راضی ہو تو میں اپنی لڑکی کا نکاح تم سے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تمہارا باپ میرا بچپن کا دوست تھا، تمہاری ساری فیملی میری دیکھی بھالی ہے۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد ارسلان نے ہاں کہہ دی۔ شاید اسے اپنے بیمار ماں کے لیے گھر میں ایک سہارے کی ضرورت تھی۔ چند دن بعد وہ اپنی والدہ کو لے آیا۔ ان کے والدہ میری والدہ کے پاس گئی، خواتین کی بھی رضامندی ہو گئی تو میری شادی ارسلان سے کر دی گئی۔ اس بار میں نے اپنے والد صاحب کی خوشی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کا کہنا مان لیا تھا، اور میرے والد کی پسند میرے لیے بہت مبارک ثابت ہوئی۔ ارسلان ان کی قدر کرتا ہے اور میری بھی۔ وہ بہت اچھے انسان ثابت ہوئے۔ اب مجھے دوسری شادی کر کے کوئی پچھتاوا نہ تھا، سوائے اس کے کہ اگر میں ماجد کے ساتھ گھر سے بھاگ کر شادی نہیں کرتی تو یہ میری پہلی شادی ہوتی۔ ارسلان کے گھر میں پہلی بار ماں بنی۔ میرے گلشن میں وہ خوبصورت سا پھول کھلا جس کی مہک نے گھر کو معطر بنا دیا۔ پہلی غلطی کے بارے میں اب سوچنا تک نہیں چاہتی تھی میں۔ ماجد کے ساتھ محبت دراصل میرے لیے ایک یادوں کا ناسور تھی۔ وہ محبت نہیں، میرے دماغ کا فطور تھا۔ کاش ہم لڑکیاں جو اپنے خوبصورت سپنوں میں ڈوبی رہتی ہیں عقل سے کام لیا کریں۔ میں تو کہتی ہوں کسی لڑکی کو اس کم عمری میں اپنی مرضی سے شادی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس وقت ناپختہ ذہن ہوتا ہے، تعلیم یافتہ، اور کم سے کم 22 سال کی عمر کے بعد کوئی دانا لڑکی اپنی قسمت کا فیصلہ صحیح کر سکتی ہے۔ بزرگوں کا ساتھ ہو تو شادی شدہ بیٹی پر چھپر چھاؤں کی طرح رہتے ہیں، دکھ سکھ میں اس کا ساتھ بھی دیکھتے ہیں، اور سسرال والوں کو بھی علم ہوتا ہے لڑکی لاوارث نہیں، اس کے وارث ہیں۔ ہم سے اگر زیادتی ہوگی تو وہ پوچھ گچھ کرنے آئیں گے۔ یوں بھی عورت کی راہ کانٹوں سے بھری ہوتی ہے اور لڑکیاں اس چکر میں برباد ہو جاتی ہیں۔ میں خوش قسمت تھی کہ ٹھوکر کھا کر والدین کی طرف مڑی تو انہوں نے گلے سے لگا لیا۔ یہ تھی آج کی کہانی، جو کہ اندھی محبت پر مبنی تھی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔